बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अल अतम्मानि अल अकमलानि अला मुहम्मदिन खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहिल गुर्रिल मयामीन व मन तबिअहुम व ताबिईहिम बि इहसान इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। आज के दर्स में तफसीर इब्न कसीर का जो कोर्स मुतय्यन है उस कोर्स का आगाज़ करने हम जा रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक से, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इआनत और इस्तिआनत के बाद तफसीर इब्न कसीर का जो हिस्सा दाखिल निसाब है वो सूरह आराफ से शुरू होता शेख है। मोहतरम मैं वीडियो ठीक है, शेख मोहतरम मैं वीडियो ऑफ करना ठीक है, समझ गया। आवाज तो बेहतर तफसीर इब्न है कसीर क्लियर का जो हिस्सा हम शुरू करने जी जा रहे हैं जी वो सूरह आराफ के दरमियान से है, यानी जो मुसहफ की तकसीम यहाँ राइज है अज्जा की या पारों की, उसके एतबार से निसाब मुकर्रर करने वालों ने निसाब मुकर्रर किया है और वो 90वें पारे के आगाज से है। कहाँ से है? 9वें पारे के आगाज से है, जिसका नाम क्या दिया जाता है? नवे पारे का क्या नाम है? कौन चीज का नाम है? इरशाद अबू शहमा, असदुल्लाह, फहद सनाउल्लाह, अब्दुल सत्तार, जी शेख। ये पहली और आखिरी वार्निंग है। अंसारुल हक, फारूक, महमूद, होशियार हैं आप लोग। जी मशाइख, 9वें पारे का क्या नाम है? अरे 9वें पारे का क्या नाम है गधो? समझ में नहीं आ रही है तुम लोगों को सवाल? 9वां पारा किस नाम से जाना जाता है? कभी कुरान पढ़ा है? कुरान कभी तौफीक हुई है हाथ उठाने की? काल मलाओ तो कहते हुए नानी मरती है तुम लोगों की। क्या पूछ रहा हूं? कोई ऐसी चीज तो नहीं पूछ रहा जो मतलब इस्तिखारा करने की जरूरत हो? कमाल है भाई, इंसानों के पैदामा हो तुम लोग। बिस्तर छोड़ के चले आए हो, कुछ होश हवास है? तो 9वां पारा जिसको कालल मला के नाम से जाना जाता है, जिसका उन्वान या जिसका नाम कालल मला के तौर पर मशहूर व मारूफ है, वहां से निसाब मुकर्रर है। लेकिन ये मानवी एतबार से अगर देखा जाए या मौजू के एतबार से देखा जाए तो मुनासिब नहीं है, इसलिए कि पारों की तकसीम में एतबार जिस चीज का रखा गया है वो सिर्फ और सिर्फ कुरान करीम के अज्जा को इस तरीके पर तकसीम कर देना कि बराबर बराबर तकसीम हो जाएं। माने के एतबार से वो जुज वो या वो हिस्सा मुकम्मल हो या ना हो। समझ आ रही बात? इरशाद, क्या मसला है तुम्हारे साथ? निकाल बाहर करूं क्या तुम्हें? मुझे इन सब चीजों में उलझाने से मैंने मना किया कि इन सब चीजों में मुझे ना उलझाया जाए। क्यों आप लोग बेशर्मी पर उतारू हैं? यानी कोई उधार खाए बैठे हो क्या कि तंग करके छोड़ोगे? तुम लोग पढ़ने के लिए आते हो क्या या मुझे डिस्टर्ब करने के लिए आते हो? ज़हनी तौर पर टार्चर करने के लिए आते हो मुझे? गधो, आखिरी जमात के लड़के हो तुम लोग। ऊंट की तरह कद हो गया तुम लोगों का। इतनी बात समझ में नहीं आती तुम लोगों को? एक बार कह दिया कि क्लास के अंदर मुकम्मल तौर पे तैयार हो करके और कैमरे ऑन करके बैठो। कितनी मरतबा समझाना पड़ेगा तुम लोगों को? कैमरा ऑन है सर। अब ऑन किया तुमने,
یہاں سامنے سب دکھ رہا ہے کس کا کیا ہو رہا ہے. کیوں مجبور کرتے ہو آخر؟ کچھ بھلا ہے تمہارا اس میں؟ نہیں استغفر اللہ. جی مشائخ، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ پاروں کی تقسیم میں معنی کا اعتبار نہیں رکھا گیا، اور جب معنی کا اعتبار نہیں رکھا گیا اور اصل یہی ہے کہ مفہوم کا اعتبار کیا جائے. کوئی بھی چیز درمیان جاء زیدن، آپ جا کو الگ پارے میں کرتے ہیں، زیدن کو الگ پارے میں کرتے ہیں، بات سمجھ میں آئے گی؟ ہاں مشائخ، نہیں آپ جا زیدن کلام ہے، اس کلام کا الگ حصہ کرتے ہیں، زیدن کا الگ حصہ کرتے ہیں، اور آپ متعین کرتے ہیں وہ حصہ جو زیدن سے شروع ہوتا ہے. کیا پلے پڑے گا؟ زیدن کا عامل پہلے والے حصے میں ہے اور معمول بعد والے حصے میں. کیسے پتا چلے گا؟ تو پاروں کی تقسیم کچھ اسی قسم کی ہے، عامل کہیں ہے، معمول کہیں ہے، شروع کر دیا پارا. اب آپ دیکھیں قرآن کریم کا 5واں پارا کہاں شروع ہوتا ہے؟ والمحصنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم. اگر ترجمہ کرنے کو کہا جائے کیا ترجمہ کریں گے اس کا؟ آپ ترجمہ کر پائیں گے؟ ہاں مشائخ، ارے یار تم لوگ میری بات سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے ہو؟ کچھ ہاں نہیں کچھ بولو گے. جی جی سمجھ رہے ہیں شیخ، سمجھ رہے ہیں. میں نے کیا کہا؟ یہ کہ یہ جو 5واں پارے کا شروعات والمحصنات والایمانکم کی، اس کا اگر ترجمہ کرنا چاہو تو کر پاؤ گے؟ اس کا ترجمہ آپ اگر کرنا چاہیں تو کر ہی نہیں سکتے. آپ کو جی کورس میں متعین کر دیا گیا 5واں پارا مثال کے طور پر. اب آپ کہیے والمحصنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم، یہیں سے ہم پڑھیں گے. ترجمہ کریں؟ کسی کے باپ کی ہمت نہیں کہ ترجمہ کر سکے وہ. کیوں؟ اس لیے کہ والمحصنات کا عامل 4 پارے کے اندر آخری آیت میں ہے، حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم و اخواتکم و عماتکم و خالاتکم وغیر وغیر وغیر. اس کی کاؤنٹنگ چل رہی ہے، اس کا استقصاء چل جی رہا ہے، اس کا شمار چل رہا ہے جو محرمات ابدیہ میں سے ہیں. پھر اس کے بعد جو محرمات میں عموماً ہے، تو والمحصنات کا عطف حرمت کے اوپر ہے. یعنی جو عورتیں حرام قرار دی گئیں ان میں سے جس کا ذکر، ان کا تذکرہ حرمت علیکم امہاتکم والی آیت میں گزرا، وہ آیتیں اور مزید والمحصنات من النساء. تو اگر وہی والمحصنات من النساء سے آپ اسٹارٹ لینا چاہو تو بھئی والمحصنات کو رفع دینے والا عامل ہے کون؟ سمجھ میں آ رہی بات؟ ارے پلے پڑ رہا ہے تم لوگوں کے. جی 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 تو اس سے میں کہنا کیا چاہتا ہوں کہ کورس وورس کے اندر پاروں کی تقسیم یہ درست نہیں ہے. یا سورت کی تقسیم کریں یا رکوع کی تقسیم کریں. مثال کے طور پر سورہ اعراف رکوع نمبر اتنے سے کورس رکھا جائے، اس لیے کہ رکوع کی جو تقسیم ہے وہ مفہوم اور موضوع اور مضمون کے اعتبار سے ہے، جبکہ پاروں کی تقسیم اور پاروں کے اندر جو ربع، نصف اور 2/3 جو تقسیم کیا گیا ہے، پاؤ، آدھا پارا، پون پارا، یہ تقسیم جو بھی ہے یہ تقسیم معنی پر منحصر نہیں ہے. یہ اجزاء کو مطلب ایک چیز ہوتی ہے اس کو برابر برابر بانٹ دیا جائے. اس طریقے سے قرآن کریم کو 30 حصے میں بانٹا گیا، پھر اس 30 حصے کو 4 حصے میں تقسیم کیا گیا. پہلے کو ربع کہا گیا، دوسرے کو نصف کہا گیا، تیسرے کو ثلثان کہا گیا، اور اس کے بعد مکمل.
تو پاروں کی تقسیم یہ مقدار کے اعتبار سے ہے، آیات اور الفاظ اور کلمات کی تعداد کے اعتبار سے ہے، معنی سے کوئی تعرض نہیں۔ معنی چاہے بیچ میں چھوٹ جائے، معنی عامل اور معمول کے درمیان فصل ہو جائے، یا کچھ بھی اس طرح کی چیزیں ہو جائیں، اس سے کوئی لینا دینا نہیں۔ تو پارے کی تقسیم نہ تراویح کے لیے مناسب ہے۔ حفاظ کرام اگر اس میں ہیں تو سن لیں، حافظ جی لوگ ہیں اس میں جی تو سن لیں اس بات کو۔ ہاں یہ نہیں کہ بھئی چوتھا پارا ختم کیا آج، کل سے 5واں پارا، ہاں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین والمحصنات من النساء الا ما ملکت۔ ارے گدھو، کچھ کھوپڑی سے بھی کام لو۔ کیا مطلب والمحصنات من النساء؟ عامل اور معمول کے درمیان فاصلہ ممکن نہیں ہے، ورنہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی۔ جو عام آدمی بیچارہ 5ویں دن آپ کے ساتھ شامل ہو رہا ہے، وہ تو حرج میں پڑ جائے گا کہ بھئی والمحصنات من النساء کیا مطلب اس کا ہوا، حیث اور بحث میں پڑ جائے گا کہ بھیا یہ مطلب کیا ہوا اس آیت کا۔ لہذا ہونا کیا چاہیے کہ رکوع کا اعتبار کیا جائے۔ اب رکوع کہاں سے شروع ہے؟ حرمت علیکم امہاتکم۔ اب وہاں سے بات واضح ہے کہ بھیا اللہ تعالیٰ نے عورتوں میں کچھ عورتیں یا اکثر عورتیں حلال رکھی ہیں، لیکن چند گنی چنی ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے حرام کے قبیل سے رکھا ہے۔ حرمت عبدیہ میں سے حرمت رضاعت ہے یا حرمت نسب ہے، ان سب کی تفصیل آپ لوگ ماشاءاللہ جانتے ہیں، علامہ دہر ہیں۔ تو حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم سے لے کر کے ان کا تذکرہ شروع۔ یہ میں ایک مثال میں نے دی، یہ نہیں کہ یہیں پر ایسا ہے اور کہیں پر ایسا نہیں ہے، بہت ساری جگہوں پر اس طرح کی چیز آپ پائیں گے، جن میں سے ایک جگہ یہ بھی ہے جو ہم شروع کرنے جا رہے ہیں۔ ہمارا جو کورس ہے وہ 9 پارے سے آغاز ہوتا ہے۔ قال الملأ، کیا ہے اس کا عنوان؟ قال الملأ، قال الملأ، ٹھیک ہے جناب، یعنی قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ کیا یہاں پر آپ کو لگتا ہے کہ بات مکمل ہے؟ میں آپ کو وہ کتاب ہی شیئر کرتا ہوں تاکہ آپ لوگ علی وجہ البصیرہ سمجھ سکیں۔ دیکھیے صفحہ کھلا آپ کے سامنے، ارے صفحہ کھلا، جی سر۔ یار بولتے کیوں نہیں ہو آپ لوگ؟ مجھے چلا چلا کر کے واللہ مطلب حلق میرا بیٹھ رہا ہے، اور تم لوگ جی شیخ جی شیخ، ارے یار ساتھ دو نا، کیوں آخر اس طرح چپ چاہ کا روزہ رکھے ہوئے ہو؟ دکھائی دے رہا ہے؟ جی سر۔ جی شیخ، جی تو کیا جی دکھ شیخ جی رہا ہے؟ شیخ، آمنوا باللہ، بسم اللہ، آمنوا بالذی نہیں ارسلت نہیں، وہ تو طائفۃ لم وہ یؤمنوا صفحہ کی فاصبروا شروعات حتی ہے، یحکم پارے اللہ۔ کی شروعات یہاں سے ہے، قال الملأ جی الذین استکبروا، جہاں لکھا ہوا ہے سائیڈ میں جی الجزء التاسع، دکھائی دے رہا ہے؟ جی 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 تو جی الجزء شیخ، التاسع کا آغاز کہاں سے ہے؟ قال الملأ الذین استکبروا من قوم۔ اب یہاں پر اس آیت کو آپ دیکھیں، یہ ایک ڈائیلاگ ہے جو شعیب علیہ السلام اور ان کی قوم کے درمیان ہو رہا ہے۔ کس کے درمیان؟ شعیب اور ان کے قوم کے درمیان، شعیب علیہ السلام اور ان کی قوم کے درمیان۔ اب اس ڈائیلاگ کے درمیان سے 9واں پارا اسٹارٹ لیتا ہے۔ اب جب تک وہ پوری گفتگو آپ کو ذہن میں نہ آئے، سامنے آپ کی نگاہوں کے سامنے، تب تک آپ بات سمجھ پائیں گے؟ قال الملأ الذین استکبروا، اس سے پہلے شعیب نے کچھ کہا،
پھر قوم کے لوگوں نے کچھ کہا. تو یعنی وہ پوری بات اور پورا سیاق کیا ہے. سورہ اعراف کے اندر اعراف کیوں نام رکھا گیا جانتے ہیں آپ لوگ؟ سورہ اعراف کا اعراف نام کیوں رکھا گیا؟ پارے کا نام قال الملا رکھا گیا اس لیے کہ شروعات قال الملا کے لفظ سے ہے. ٹھیک ہے مشائخ؟ جیسے عام روش ہے لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم، چھٹے پارے کا نام لا يحب اللہ کر دیا. والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم، پانچویں پارے کا نام والمحصنات رکھ دیا. اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ، اتل ما اوحی رکھ دیا. اما یتساءلون، پارے کا نام اما یتساءلون رکھ دیا. تبارک الذی بیدہ الملک، پارے کا نام یہ تبارک رکھ دیا. تو پاروں میں عام طور پر جو پہلا کلمہ آیا ہوا ہے، پہلا لفظ آیا ہوا ہے، اس لفظ سے پارے کا نام پہچانا جاتا ہے. ٹھیک ہے مشاہد؟ یہ چیز معروف ہے. تو قال الملا کو قال الملا کیوں کہا جاتا ہے اس پارے کو؟ اس لیے کہ قال الملا کے لفظ سے وہ پارا شروع ہوتا ہے. لیکن جو سورت ہے وہ ہے سورہ اعراف. سورہ اعراف کا نام سورہ اعراف کیوں پڑا؟ نہیں خیر وہ میں بعد میں بتاؤں گا. ہاں کچھ بول رہے ہیں آپ لوگ؟ جی شیخ، آراف کے جو ارے یار آپ بولے بھی تو ایسے شخص بولے جن کے یہاں نیٹ ورک کی پریشانی ہے کہ آپ کا جملہ مکمل ہونے کے انتظار میں ہمیں شام ہو جائے گی. کوئی اور بولو جس کے یہاں نیٹ ورک صحیح ہو. کے معنی میں ہے جنت. شکیل میں تمہیں باہر کرنے جا رہا ہوں. کیوں ویڈیو بند کر لیتے ہو؟ کیمرہ کیوں آف کر لیتے ہو؟ سر کہ ویڈیو نہیں بند کیا تھا، یہ دوسروں اس میں ایسا بیان کے اندر آ رہا تھا. جی مشائخ، تو سورہ اعراف کا نام اعراف کیوں پڑا اس پر ہم گفتگو بعد میں کریں گے. پہلے میں یہاں یہ مکمل کر دوں کہ اس کے اندر اس سورت کے اندر مختلف انبیاء کرام کے واقعات کا تذکرہ کیا گیا ہے. مختلف انبیاء کرام کا، نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر کے قوم عاد کا، قوم ثمود کا، قوم مدین کا، ڈھیر ساری قوموں کا. پھر اس کے بعد قوم فرعون کا تذکرہ کیا گیا ہے. یعنی عذاب یافتہ قوموں کا واقعہ یا ان کے واقعات نقل کیے گئے ہیں اس صورت کے اندر. تو ہمارا جو کورس ہے وہ قوم مدین کے واقعے کے درمیان سے شروع ہوتا ہے. ہمارا جو کورس مقرر ہے وہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ قوم مدین کے واقعات کے درمیان سے. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ شعیب علیہ الصلوۃ والسلام مدین کی طرف بھیجے گئے تھے، تو مدین اور قوم مدین اور شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کے مابین جو ڈائیلاگ ہو رہا ہے، اس ڈائیلاگ کے درمیان سے نواں پارہ اسٹارٹ لے رہا ہے. اور ایسی صورت میں یہاں درمیان سے شروع کرنے کا کوئی مطلب نہیں رہ جاتا جب تک قوم مدین اور قوم مدین اور شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کے درمیان جو معاملات ہوئے اس کو جب تک شروع سے نہ لیا جائے، ان کا اور ان کی قوم کا معاملہ، ان کا واقعہ شروع سے نہ پڑھا جائے، تب تک بات مکمل سمجھ میں نہیں آئے. اس لیے گرچہ کورس مقرر ہے قال الملا سے، لیکن ہم پڑھیں گے کہاں سے؟ جہاں سے قوم مدین کا واقعہ شروع ہو رہا ہے، یعنی 8ویں پارے کی آخری رکوع جہاں سے شروع ہو رہی ہے. واضح مشاہد؟ وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، تاکہ تسلسل مکمل برقرار رہے، اور جو دیگر قوموں کے اور ان کے نبیوں کے ساتھ واقعات پیش آئے ان کو تو خیر چھوڑ دیجئے، لیکن اگر قوم مدین سے شروع کرتے ہیں تو قوم مدین اور شعیب کے درمیان علیہ وآلہ نبینا الصلوۃ والسلام
کیا گفتگو ہوئی, کیا ڈائلاگ رہا, اور کیسے انہوں نے کیا کہا اور ان کی قوم کا رد عمل کیا رہا, وہ پورا کا پورا واقعہ ہماری نگاہوں کے سامنے رہے. لہٰذا ہم قال الملأ سے شروع کرنے کے بجائے وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شعیبہ سے شروع کریں گے. اور یہاں سے شروع کرنے کے اسباب اور علل آپ حضرات کے سامنے میں نے واضح کر دیے. کیا یہ بات مفہوم ہے؟ جی جی شیخ. انور جی کمال شیخ. کیا کہا اب تک میں جی نے؟ شیخ. جی شیخ. جی حضرت انور کمال مد ظلہ العالی. جی شیخ. کیا باتیں کہی گئی اب تک؟ یہ شیخ کہ ہمارا کورس قال المرء سے ہے، لیکن سے ہم جو ہے مدین سے پڑھیں گے، کیونکہ وہاں سے جو ہے شاندار. یعنی ایک جملے میں بات مکمل کر دیا آپ نے. قال الملا سے کورس شروع ہے، ویلا مدین سے شروع کریں گے. اتنا کہنا تو آسان ہے، پر کیوں؟ ہاں صفی الرحمان، جی ایسا شیخ. کریں گے کیوں جب کورس قال الملا سے ہے؟ جی تو شیخ. پھر جی 4 آیت 3 آیت پہلے سے کیوں پڑھیں گے؟ شیخ وہاں سے بات واضح ہوگی، اس لیے وہاں سے بات سمجھ میں نہیں آئے گی، اس لیے. قال الملا سے اگر شروع یعنی کرتے ہیں تو بات مکمل اس کا پس منظر سمجھ میں نہیں آئے گا کہ قال جی الملا شیخ. جو جی کہا، ملا نے جو کہا وہ کیوں کہا، اس سے جی پہلے ہوا کیا تھا، کس چیز کے رد جی عمل میں شیخ. انہوں نے یہ جملہ کہا، اس سے پہلے کے کیا واقعات ہیں. تو سو بات مکمل چونکہ سمجھ میں نہیں آئے گی، اس لیے جی جی قوم مدین کا واقعہ جہاں سے شروع ہے 2-4 آیت پہلے سے، وہاں سے ہم اسٹارٹ لیں گے، تاکہ کم از کم مدین اور شعیب علیہ السلام کے درمیان جو ڈائلاگز ہوئے، نبی اور ان کی قوم کے درمیان جو وارتالاپ ہوا، وہ پورے طور پر ہماری نگاہوں کے سامنے رہے، سیاق اور سباق ہمارے ذہنوں میں واضح رہے. اس لیے ہم وہاں سے شروعات کریں گے. ہاں فاروق، بات واضح ہے یا فاروق؟ اب دیکھ لے، یہی مسئلہ ہوتا ہے. یہی پریشانی آپ لوگوں کے ساتھ ہے. ہاں بھائی فاروق. جی شیخ. جی شاخ، مدہوشی ختم ہو گئی؟ شیخ آواز نہیں آ رہی بے تھی. ہوشی تھی، شیخ آواز نہیں آ رہی تھی. آواز ہی نہیں آ رہی تھی. جی نیٹ ورک کٹ گیا تھا. نیٹ ورک کٹ گیا تھا. جی عتیق الرحمان، کیا بات کہی گئی؟ عتیق الرحمان، جی سر. ارے یار بولا کرو، بولتے کیوں نہیں ہو تم لوگ بھائی؟ کیا کہا میں نے؟ کورس کہاں سے شروع ہے اور ہم کہاں سے کریں گے اور کیوں کریں گے؟ کیا کہا میں نے؟ کوئی بھی بولے شیخ. عتیق کو میں کہہ رہا ہوں. جی جی شیخ. قال الملأ سے شروع کیا جائے گا. قال الملا سے کیا شروع ہے؟ کیا جائے گا. وہیں سے نصاب شروع ہے. وہیں سے کیا شروع ہے؟ نصاب میں مطلب داخل ہے. نصاب میں وہیں سے داخل ہے، اور ہم شروع بھی وہیں سے کر رہے ہیں. جی
है ना। सलाहुद्दीन मकबूल। जी शेख। अरे जी शेख कहने के लिए नहीं आवाज दे रहा हूँ, हिस्सा लो। जी क्या शेख कहा कालमरो मैंने? से हाँ क्या कहा? शेख कालमरो से हम लोग साहब कालमरो से लोग इसलिए शुरुआत करेंगे कि वहाँ से पूरी मुकम्मल होगी शोएब अलैहिस्सलाम के वाक़यात को कौम मदीन का, इसलिए हम लोग वहीला मदीना खाहुम से स्टार्ट करेंगे क्योंकि से बात पूरी समझ में आ जाएगी, उसका पस मंजर उसका वाज़ेह है। अहसन। अब्दुल सत्तार। जी सर, निसाब में जो दाखिल है वो कालल मलऊन से है, लेकिन हम शुरू करेंगे इलाज से, क्योंकि अगर हम कालल मलऊन से शुरू करेंगे तो पूरी बात समझ में नहीं आएगी। अहसन। इसलिए उसके पूरे पस मंजर को जानने के लिए हम वहां से शुरू करेंगे। अहसन, बारकल्लाहु फीक। अल्लाह रब्बुल आलमीन आप लोगों को मजीद फहम और इदराक नसीब फरमाए। अच्छी चीज है, मजीद तौफीक फरमाए। मैं यही चाहता हूँ कि भाई जो बात कही जा रही है आप लोग समझो उसको, बस यानी हाजिरी बराए हाजिरी आप लोग अगर क्लास में आ रहे हो कि चलो भैया कहीं भी मतलब बस आन करके और शरीक हो जाएंगे, अपना टुकड़ा दिखा देंगे, तो उसका कोई फायदा नहीं है। क्लास में हाजिर होने का मतलब यह है कि क्लास में औ अलका समा व हुवा शहीद की कैफियत हो कि जो बात कही जा रही है वो मुकम्मल हाजिर दिमागी से अपनी खोपड़ी शरीफ में उसको घुसेड़ो, वरना हाजिर होने से क्या कोई जुमा का खुतबा थोड़ी है, आ करके बैठ गए फर्ज साकित हो गया। यहां फर्ज नहीं साकित होगा जब तक आप हमारे साथ मुशारका नहीं करते। जी मशाइख, अब एक बात यहाँ पर और कह दूं, सूरह आराफ का वजह तस्मिया क्या है? शाह आलम कुछ कह रहा था लेकिन मुझे पल्ले नहीं पड़ा। हाँ क्या कह रहे हो शकील? सर कह रहा हूँ कि ये पारों की तकसीम क्यों इस एतबार से की गई है कि कुछ बातें इधर हैं और कुछ बातें, यानी इस एतबार से क्यों ये तकसीम की गई कि जहाँ से बातें शुरू हो रही हैं। अच्छा सवाल है, सूरत का मामला, अच्छा सवाल है, अच्छा सवाल है। असल में पारों, मैं बता चुका हूं आप लोगों से कि पारों की तकसीम इस एतबार से रखी गई है ताकि जैसे कुरान करीम को तिलावत करने वाला वो बराबर बराबर हिस्से में पढ़ना चाहता है कुरान को, तो वो पारे के हिसाब से पढ़ ले। यौमिया इतना पढ़ेगा तो 30 दिन में उसका मुकम्मल हो जाएगा। तो इस एतबार से उसकी तकसीम की गई है कुरान के कलिमात की का एतबार करते हुए, कुरान के अंदर जो अल्फाज आए हैं उन अल्फाज का एतबार करते हुए। अच्छा, इसी वजह से कुरान का वसत कहाँ पर बनता है? आप सभी जानते हैं सूरह कहफ के अंदर जी जी वलियतलत्तफ, वलियतलत्तफ, जाहिर सी बात है वहां पर बस उसका निस्फ बन रहा है। तो ये जो निस्फ बन रहा है ये हुरूफ और कलिमात की तादाद के एतबार से, तो ये पारों की जो तकसीम है वो इसी एतबार से है कि हर पारे के अंदर तकरीबन तकरीबन बराबर कलिमात रहें, बराबर अल्फाज रहें और पढ़ने वाला उसी हिसाब से अपना हिस्सा मुतय्यन करके पढ़ता चला जाए। उसमें मजमून का एतबार नहीं रखा गया। लेकिन कुरान करीम के अंदर 540 रुकू बनाए गए, तो रुकू का जो फलसफा है वो मजमून पर कायम है। वो किस पर कायम है? मजमून पर कायम है। एक मजमून जहां मुकम्मल होता है वहां पर रुकू करते हैं। तो रुकू की जो तकसीम है वो निस्बतन दकीक है। इसीलिए हुफ़ाज़ किराम जो तरावी पढ़ाते हैं, मैं हमेशा इस बात की ताकीद करता हूं कि वो पारे के आखिर में रुकू का एतबार करें ताकि बात वाज़ेह रहे, मुकम्मल रहे। ये हमेशा मैं खुद इस पर आमिल रहता हूं और जो हुफ़ाज़ किराम हैं उनसे भी मैं ताकीद करना चाहता हूं कि वो रुकू का एहतमाम करें, यानी पारा ही के एतबार से पढ़ें, लेकिन पारा जहां खत्म हो रहा है वहां पर रुकने के बजाय आगे पीछे 2-3 आयत आगे पीछे करके जहां रुकू हो वहां पर बात मुकम्मल करके फिर वो क्या नाम है उस दिन का अपना कोर्स पूरा करें। समझ में आ रही बात?
इल्ला ये कि पारा भी मुकम्मल हो और बात भी मुकम्मल हो, तो कोई जरूरी नहीं है कि आप रुकू की पाबंदी करें, कर सकते हैं पारे का भी एतबार, लेकिन खास तौर से जहां पर पारा मुकम्मल हो रहा हो लेकिन बात मुकम्मल ना हो रही हो, वहां पर तो किसी भी सूरत में पारा खत्म करके रुकू करना ये मुनासिब नहीं है। और अगर ऐसा कर देते हैं तो अगले दिन उस रुकू से फिर पिछला रुकू जहां से छोड़ा है आपने, उस पिछले रुकू से दोहराइए, ताकि अगले दिन का जो पारा शुरू हो रहा है उसका मजमून वहां से जुड़ जाए। समझ में आ रही है बात? जी जी। खालिद मियां, जी बात समझ में आ रही है? जी शेख जी जी सर। हाँ, सुबह हिफ्ज से फारिग होने वाले हाफिज जी सब जो होते हैं, उन मिस्कीनों को वो हिफ्ज को देखें कि वो इन चीजों का लिहाज रखें। बेचारे सोचते हैं कि जहां से पारा शुरू है अगर एक दो आयत आगे पढ़ेंगे और उसके बाद अगला दिन उससे शुरू करेंगे तो भूल ही जाएंगे। पारा जहां से शुरू है वहीं से उनका जहन बना हुआ है कि वहीं से पढ़ेंगे तब याद रहेगा। एक परेशानी ये भी होती है। बहरहाल तो ये रहा मामला आपके पारों का और रुकू का। तो इंशाअल्लाह हम शुरुआत करेंगे वइला मदयना अखाहुम शुआइबा। तय्यब, अब एक दूसरा मामला जो आपके सामने जिक्र किया गया था उसको भी मुकम्मल कर लें कि सूरह आराफ का नाम सूरह आराफ क्यों पड़ा। पारे का नाम तो समझ में आ गया, सूरत का नाम ये क्यों पड़ा? शाह आलम पता नहीं क्या बोला लेकिन उसकी आवाज ही समझ में नहीं आई। अगर किसी ने सुना हो या कोई और अपना हिस्सा डालना चाहे तो हमें मुस्तफीद करें। अफीदूना व जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। इस सिलसिले में हाँ खालिद मियां, इस सिलसिले में कुछ नहीं मालूम है शेख। सूरह आराफ को वजह तस्मीम। अब्दुल रहीम भूपेंद्र, कुछ कह रहे हो तुम? जी शेख। अब्दुल रहीम, अरे तुम्हारा थोबड़ा आधा क्यों दिख रहा है? जी यार तुम अपनी छत का मुशाहदा करवा रहे हो। नहीं, इससे घर में सब उधर उधर तस्वीरें सब लगी हुई है। कुछ भी लगी हुई है, अल्लाह के बंदे अपना रुखे रोशन उसका दीदार करवाओ ना। छत का दीदार करके हमें क्या मिलेगा? हाँ भाई भूपेंद्र, बात समझ में आ रही है तुम्हें? सूरह आराफ को सूरह आराफ क्यों कहा जाता है? नहीं। इफ्तिखार फहीम, सूरह आराफ को आराफ क्यों कहा जाता है? नहीं मालूम ऐसे किसके बारे में। नहीं मालूम, चलो एक बात हुई, वक्त बचाया तुम जी। असद, या असद अल्लाह हाफिज अल्लाह। शेख मोहतरम, मैं अभी तक का जो दर्स हुआ उसके रोशनी में कहना ये चाह रहा था कि आराफ का माना आराफ इसलिए रखा गया होगा क्योंकि इसमें कुछ ज्यादा ही अंबिया के जिक्र किए गए हैं, तो उनके ताल्लुक से जो भी जानकारी होगी हम जानेंगे, तो उस हिसाब से इसका नाम आराफ रख दिया गया। चले, बहुत अच्छा मुशारका है और अपनी एक कोशिश है, अच्छी कोशिश है, गरचे आपने सवाब को नहीं पाया। आराफ का ताल्लुक मार्फत से नहीं है, आपने मार्फत से इसका ताल्लुक जोड़ने की कोशिश की है कि साबिका कौमों के वाक़यात का जिक्र किया है और इस मार्फत के हवाले से कहीं आराफ नाम रखा गया हो। नहीं, ये वजह तस्मिया नहीं है। अजीजुल्लाह, असदुल्लाह, अजीजुल्लाह, आप लोग कुछ फूटेंगे?
चलिए बहरहाल आप लोगों की शरारत की वजह से वक्त ख़त्म हुआ, बात मुकम्मल नहीं हुई, और अब गुफ्तगू अगर मैं चाहूँगा तो एक दर्स मज़ीद उस पर चला जाएगा। अब अगले ही दर्स में फिर इंशाअल्लाह इस पर मज़ीद आगे गुफ्तगू होती है। तक हो सकता है शेख हम लोग कुछ देख लें इस पे। हाँ देख लेना, देख भी लेना, मुताला वही तो मैं चाहता हूँ कि मुताला करके आओ, वही तो मैं चाहता हूँ मेरे भाई। जी शेख, मुताला करके आइएगा और फिर अगले दर्स में इंशाअल्लाह उसके बाद गुफ्तगू आगे बढ़ाई जाएगी और किताब भी शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। हादा व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।